السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو اگر آپ کا دل پریشان ہے، آپ کو بے سکونی ہے، تو فوراً یہ درود پاک پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ اس درود پاک کے صدقے آپ کے دل کو سکون اور اطمینان عطا فرمائے گا۔ دوستو یہ چھوٹا سا درود پاک ہے، آپ اس کو دن کے اندر پڑھیں کسی بھی وقت، تو اللہ تعالیٰ آپ کی دل کی بے سکونی فوراً ختم فرما دے گا۔ اور وہ کون سا درود پاک ہے؟ اللهم صل على افضل الحبيب كالنبي العظيم محمد وعلى آله واصحابه وسلم۔ دوستو اس درود پاک کو روزانہ 100 مرتبہ کسی بھی وقت پڑھیں تو آپ کے دل کو اگر بے سکونی ہے تو اللہ تعالیٰ فوراً سکون اور راحت اور آرام عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس درود پاک کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔